لما كان بھائیوں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں اپنے جہاں منصب نبوی کے فرائض کو بہترین انداز سے ادا کیا وہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دنیا کے اندر دنیاوی معاملات جو تھے وہ بھی بہت احسن انداز سے نبھائے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رشتہ داروں کو کتنا شفقت کے ساتھ ساتھ رکھا. کافر تھے تو ان کے اسلام کے لیے آپ گوشہ دیتے تھے, اور جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی اپنا پیارا اسلام قبول کرتا تو آپ کی خوشی دیدنی ہوتی تھی. تو آپ نے اپنے خاندان کے ساتھ بھی احسن انداز کے ساتھ بہترین انداز کے ساتھ آپ نے وقت گزارا, اور پھر جب آپ اپنی ازدواجی زندگی میں آتے ہیں تو آپ نے متعدد نکاح فرمائے, آپ نے متعدد شادیاں کی, اور پھر ان سب کے ساتھ اپنا جو حسن سلوک کا معاملہ تھا, عزت کا, وقار کا, اور دوسروں کے حقوق کی ادائیگی کا جو معاملہ تھا آپ بہترین انداز میں اس کو نبھاتے تھے. انسان کی گھر میں فیملی میں سب سے بڑی رازدار اس کی اپنی بیوی ہوتی ہے, اور وہ کمزوریوں اور خوبیوں سب سے واقف ہوتی ہے, اور یہ بیوی اگر انسان کے لیے محبت کا باعث بنتی ہے اور انسان کے لیے وقار اور عزت کا باعث بنتی ہے تو یہ اللہ کے ہاں بھی اور دنیا میں بھی اور مرد کے ہاں بھی بہت پسندیدہ کہلاتی ہے اور اچھی کہلاتی ہے. اور اگر بیوی کہیں نافرمان ہو یا اللہ اور اس کے رسول کو نافرمانی کرتی ہو تو پھر یہ اللہ کے ہاں بھی ناپسندیدہ اور گناہگار ہے, اور شوہر کے حق میں بھی وہ ناپسندیدہ بن جاتی ہے. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلا جو نکاح فرمایا وہ سیدہ خدیجہ سے فرمایا. سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیوہ تھی, اور یہ تاجر تھی. یہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پہلے سے بزنس کرتی تھی, اور ان کا بزنس جو تھا یہ بہت پاپولر بزنس تھا. آپ کے بارے میں یہ اس وقت کی بات کر رہا ہوں جب ابھی نبی علیہ السلام نے نبوت کا اعلان نہیں کیا تھا. جب ابھی سیدہ خدیجہ نبی علیہ السلام کی زوجیت میں نہیں آئی تھی تو اس وقت بھی پورے مکہ کے اندر اور تاجر کمیونٹی کے اندر سیدہ خدیجہ دو القاب سے بہت مشہور تھی. نمبر ایک طاہرہ, کہ یہ وہ عورت ہے جن کا دامن بہت پاک ہے. اس عورت کے متعلق اس اوباش دور کے اندر, اس دور کے اندر کے جہاں ابھی دین کی بات ہی کوئی نہیں تھی, جہاں ابھی صرف اور صرف خانہ کعبہ کا قرب تھا لیکن نبی علیہ السلام نے نبوت کا اعلان نہیں کیا, قرآن ابھی نازل نہیں ہوا, اور عیسائیت کا اور یہودیت کا جو مذہب تھا وہ تحریف ہو چکا تھا, اس کے اندر تبدیلیاں ہو چکی تھیں. تو اس دور کے اندر خاتون کا, اور وہ بھی خاتون ایسی جو بزنس مین ہو, جو کاروبار کرتی ہو, اس کا مردوں کے ساتھ معاملات کرنے کے باوجود بھی اپنے آپ کو سب کے اندر یہ ڈپلے کروانا اور منوانا کہ میرے سے زیادہ طیب و طاہرہ کوئی نہیں ہے, یہ بڑی شان کی بات ہے. اور دوسری آپ کی بڑی خوبی یہ تھی کہ آپ صادقہ تھی, اپنے
बाद फिर पूरा होता है। आप कारोबार जो डील करती हैं, जो किसी के साथ जुबान करती हैं, जो मामला जिस तरह से तय करती हैं, आप उसी तरह उसको पूरा करवाती हैं। तो सैयदा खदीजा को बड़ा बढ़िया मामला आ रहा था, फिर इनका अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से नबी अलैहिस्सलाम से निकाह हुआ, और निकाह से पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इन्होंने अपनी खराबत को बढ़ाने के लिए ख्वाहिश इनके थी, और इन्होंने खराबत को बढ़ाने के लिए नबी अलैहिस्सलाम के साथ बिजनेस किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने बिजनेस में तजारती काफले देकर भेजे, और फिर वहां से आप ने देखा कि नबी अलैहिस्सलाम जिस काफले को लेके गए वहां रूटीन से बहुत ज्यादा प्रॉफिट आया, और फिर उस दौरान रास्ते में जो वाकयात पेश आए, जो यहूदियों के पादरियों ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबियां बयान की, आप पर जो साया चलता नजर आता था, और पादरी जो अपने गिरजों में नबी अलैहिस्सलाम को लेके गए थे, तो सैयदा खदीजा के जो पर्सनल जो फाइनेंस सेक्रेटरी के साथ उन्होंने जब आके बताया, तो फिर सैयदा खदीजा की मोहब्बत में और इजाफा हो गया, और फिर आखिर सैयदा खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने प्रपोजल पेश किया नबी अलैहिस्सलाम को निकाह का, और नबी अलैहिस्सलाम ने उनसे निकाह फरमाया, और फिर अल्लाह तबारक तआला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इनकी इज्तिबाती जिंदगी गुजरती है, और अल्लाह तबारक व तआला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो औलाद अता फरमाई, उनमें एक बेटे जनाब इब्राहिम, उनके अलावा नबी अलैहि सलाम की तमाम औलाद अल्लाह ताला ने सैयदा खदीजा के वतन से अता फरमाई। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनके साथ बहुत मोहब्बत का रिश्ता था। अब शोहर होने के नाते नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का तो इनके साथ रवैया और अंदाज बहुत प्यारा था ही, लेकिन बीवी होकर वो अपने शोहर के ताबे हो, और वो अपने शोहर के लिए मोहब्बत बहुत ज्यादा रखने वाली हो, ये मिसालें जो है ना ये कितनी माशरे में पाई जाती है आप समझते हैं। लेकिन सैयदा जनाब सैयदा खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ये वो खातून है, जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबुव्वत का ऐलान अभी फरमाया नहीं है, अभी आप जबले नूर पे तशरीफ ले जा चुके हैं, अभी आप गार हिरा में हैं, और वहां पहली वही आती है इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, और फरिश्ता आके आपको वही के हुक्म से वही देते आता है, और अब सरकार अलैहिस्सलाम वही की शिद्दत के साथ सीनों में शराबू, और आप रजी अल्लाह तआला अन्हु जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वापस घर आते हैं तो आपको शदीद पसीना है, और आपकी एक खास कैफियत बनी हुई थी, आप घर में आए हैं, और अब जरा गौर करें सैयदा खदीजा तुल कुबरा को बताया है, क्या सैयदा ये मामला इस तरह मेरे साथ पेश आया है, सैयदा खदीजा तुल कुबरा आपके साथ प्यार करती है, और आपको दिलासा किस तरह देती है, आपकी ढालस कैसे बनाती है, आप क्या कहती है, अल्लाह के नबी आप तो यतीमों के मददगार हैं, आप तो बेवाओं के बहुत खैरखा है, आप तो मजलूम के साथी है, आप तो माशरे में हर एतबार से मुफीद है, अल्लाह के नबी जब आपका हुस्न अखलाक ऐसा है तो फिर आप घबराने की बात नहीं, आप पर आपके रब का करम है। अल्लाह अकबर, अरे परेशान हो शोहर, और वो परेशानी भी वो तो दुनिया में किसी शोहर ने नहीं देखी होगी, दुनिया में किसी शोहर का वो अंदाज नहीं होगा, दुनिया के शोहरों के लिए परेशानियां तो कारोबार की परेशानियां होगी, औलाद की परेशानियां होगी, बिजनेस की परेशानियां होगी, रिश्तेदारों की परेशानियां और मामलात होंगे, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही इलाही लेके आते हैं, और वो खास कैफियत में आप हैं, और आप दिलासा देती है, भारत मंडाती है, और खवातीन में सबसे पहले वो खातून इस्लाम कबूल कर रही है, अल्लाह को दुनिया के अंदर पूरी दुनिया के अंदर मशहूर है, जरूर मिसल बनी हुई है, और हर एक की जुबान पे होता है कि जो बीवी को राशि कर ले
وہ بڑا بیوی مان جائے بیویاں قائل ہو جائے تو یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے. آپ نے وہ محاورے بھی سنی ہوگی مریوں کے بارے میں کہاوتے کہ اٹھتے جا رہے ہیں تو وہ بیوی نہیں مانتی ہے, پتہ چلتا ہے پھر بھی نہیں مانتی ہے. لیکن ارے خدا کے بندہ دیکھو اگر بیوی کا کسی نے حسن اخلاق کا اور اپنے شوہر کے ساتھ احترام کا اور پورے اعتماد کا رشتہ دیکھنا ہے تو اس کائنات میں سیدہ خدیجہ الکبرا کا رشتہ ہے. آپ بغیر کسی دلیل کے آپ بغیر کسی ثبوت میں گے آپ نبی علیہ السلام کی پہلی دعوت پہ اسلام کو قبول کر دیں اور پوری کائنات میں قیامت تک آنے والی عورتوں کی امام بن جاتی ہے کہ سب سے پہلی مسلمان سیدہ خدیجہ الکبرا اسلام کو قبول کر لیں. اور پھر اس کے بعد یہ اس وقت کی بات ہے, یہ عام عورت بھی نہیں تھی, یہ خاندان قریش کی عظیم خاندان کی عظیم لڑی کی عورت تھی اور حضرت خدیجہ عظیم بزنس مین تھی, حضرت خدیجہ شہرت کی حامل خاتون تھی, یہ بڑی عورت کہلاتی تھی. اور جب یہ اسلام قبول کر لیتی ہے تو آپ اندازہ لگائیں کہ پہلی ضرب جو قریش کے اندر لگی ہے ان کافروں کے اندر جو ضرب لگی ہے کہ کون کون اسلام قبول کرتا ہے تو وہ اسلام لوگ کہتے ہیں شاید غریبوں نے اسلام پہلے قبول کیا ہے یا غریبوں سے اسلام اس طرح ہے. ارے سب سے پہلے اسلام کو قبول کرنے والے تو بزنس مین ہیں, سب سے پہلے اسلام کو قبول کرنے والی خواتین میں سیدہ خدیجہ جو تاجرہ ہے اور مشہور اور بہت امیر عورت ہے, اور مردوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے جناب ابو بکر صدیق ہیں, وہ بھی تاجر ہے, وہ بھی سمجھدار اور وہ بھی معاشرے کے وہ معاشر ترین لوگوں میں شامل ہے کہ جن کو لوگ فالو کیا کرتے تھے. نبی علیہ السلام کے یہ پہلے عاشق اسلام کو قبول کرنے والے, ذرا سوچے تو صحیح جس معاشرے کے اندر تجارت تاجروں کو اہمیت دی جاتی تھی اس معاشرے میں خدیجہ کا اسلام قبول کرنا, جناب ابوبکر صدیق کا اسلام قبول کرنا, یہ نبی علیہ السلام کو کتنی دھارس بناتا ہے. اور سیدہ خدیجہ الکبرا رضی اللہ تعالی عنہ پھر ان پر آزمائشیں آتی ہیں, ان پہ آزمائشیں آتی ہیں, خاندان کے بائیکاٹ ہوتے ہیں, سوشل بائیکاٹ ہوتے ہیں, لیکن ایک بار بھی زندگی میں کبھی یہ ڈگمگائی نہیں, کبھی انہوں نے نبی سے اپنی وفا میں کمی نہیں لائی, کبھی انہوں نے کسی قسم کے پریشر کو لے کے نبی علیہ السلام کے مشن میں آگے رکاوٹ نہیں بنی, ایسا ہو کرے ایسے لوگوں کی خاتون. اور پھر یہی وہ خواتین ہیں جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن نازل کیا اور قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو فرمایا ازواجہ امہاتہم, اے قیامت تک آنے والے نبی کے کلمہ پڑھنے والی امت محمدیہ نبی کی بیویاں تمہاری ماں, یہ تمہارے لیے ماں کا درجہ رکھتی ہے. اور ان کے لیے فرمایا یا نساء النبیش, یہ بارہ نمبر 22 سورہ احزاب کے اندر الفاظ قرآنی کو ذرا غور کرنا, ہمیں یا نساء النبیش, اے نبی کی بیویوں, لستن کاحد من النساء, میں اے نبی کی بیویوں کائنات کی تمام عورتوں میں سے تم کسی کی طرح نہیں ہو, لستن کاحد, زمانے کی کسی عورت کو نہیں دیکھنا تو وہ بھی ہماری طرح عورت ہو, ارے تم نبی کی زوجیت میں آگے ہو کہ جیسے وہ نبی کائنات میں سب سے عظیم ہے تو اس کائنات میں عورتیں بھی وہی عظیم ہے جو نبی کی زوجیت میں آئی ہوئی ہے. آج لوگ کہتے ہیں نبی معاذ اللہ کیسے بےوقوفانہ انداز ہے کہ کہتے ہیں نبی ہماری طرح کا تھا, ارے نبی ہماری طرح کا یہ کہنا تو بہت بے ادبی ہے, یہ کیسی جرات ہے, نبی کی بیوی کے بارے میں اللہ فرما رہا ہے کہ تم نبی کی بیویوں کی طرح نہیں, کائنات میں کوئی عورت ایسی نہیں ہے جن کو اللہ فرما رہا ہے, سب کو کہا جا رہا ہے لستن کاحدن من النساء, ارے تم نبی کی بیویاں ہو اس لیے تمہارے جیسی کوئی نہیں ہے, تم کسی جیسی نہیں ہو, تم دنیا میں تنہا شانوں کی مانت ہو, انہیں تقیتن, لہذا جب تم یہ شان رکھتی ہو اختیار کرتے ہو بلا تخانہ بالکل, جو بندہ جتنا معزز ہوتا ہے نا اس کی ذمہ داری بھی اتنی زیادہ ہوتی ہے. یہ بات ذہن میں سے نکال دیں, آپ نمازی ہو, آپ حاجی ہو, آپ رمضان کے روزے رکھنے والے ہیں, آپ زکات ادا کرنے والے ہیں,
حافظ ہے، قاری ہے، عالم ہے، جو جس طرح کے معزز منصب پر فائز ہے اس کی ذمہ داریاں اسی طرح زیادہ ہوتی ہیں، اس سے ڈیمانڈ قرآن پاک میں زیادہ ہے. اور یہی نبی علیہ السلام کی بیویوں سے کہا جا رہا ہے، ہمیں پلا تاکہ آنا بالکل، اے نبی کی بیویوں جب بات کرو تو اونچی نہ بولا کرو، میں چکرا کے نہ بولا کرو، نرمی سے نہ بولا کرو. کہ فیت مان نبی سے کل بھی بیمار دلوں والے کہیں تم میرے متعلق پہ نیگیٹو بات نہ سوچے، وقل قولا معروفا، اچھی بات کیا کرو. یہ میں الفاظ قرآن پڑھتے ہوئے آگے ایک بات پہ جانا چاہ رہا ہوں. وقارن فی بیوتکن، نبی کی بیویاں ہیں اور نبی کی بیویاں ماں ہیں امت کی، یہ ساری بات کو ذہن رکھ کر یہ آیا تھا قرآن میں سنے. میں قارن فی بیوتکن، اے نبی کی بیوی تم اپنے گھروں میں رہا، آج میں اپنی بیوی، اپنی بیٹی، اپنی بہو سب کے لیے کیا سٹائل رکھتا ہوں. آئے ذرا قرآن سے سیکھے تو صحیح، رمضان کا روزہ رکھ کے اشرائے رحمت کو گزار کے اشرائے مغفرت میں آج پہلا جمعہ ہے، اور ذرا قرآن کے الفاظ سے دیکھیں خواتین کو قرآن کیسے فرما رہا ہے. اور اے نبی کی بیویوں، قرن فی بیوتکن، نہ گھروں میں ٹھہرا کرو، فضول باہر نہ آیا کرو. ولا تبرجنا تبرج الجاہلیت الاولی، اور زمانہ جاہلیت کی عورتوں کی طرح بے پردہ نہ رہا کرو. اللہ اکبر. واقیم الصلاه، اور نماز پڑھا کرو. واقیم الصدقہ، اور زکات دیا کرو. واطیع اللہ، اور اللہ کی اطاعت کیا کرو. ورسولہ، اور اللہ کے رسول کی اطاعت کیا کرو. انما عزر ہوتے، یہ نبی کی بیویوں سے خطاب ہے. ارے جب نبی کی بیویاں جو خود پاک ہے، جو طیبہ طاہرہ ہے، جن کے ساتھ نبی بیٹھے ہو تب بھی قرآن نازل ہوتا ہے، جن کے بستر میں لحاف میں نبی لیتے ہو تب بھی قرآن نازل ہوتا ہے، وہ کیسی طیبہ آ جاتا ہے. نبی کی بیویوں، لچک رکھ کے نبی سے گفتگو نہ کیا کرو، بلکہ ایک روح کے ساتھ بات کیا کرو، تاکہ بیمار دلوں کے لوگ تمہاری طرف مائل نہ ہونا شروع ہو جائے. آج ہم اپنی بچیوں کو ذرا سکھائے تو صحیح کہ بیٹا تمہیں بات کرنی کیسے ہے. ہماری بیٹی یہ کبھی نہیں دیکھتی کس سے بات کرنی ہے، پہلے یہ مسکراتی ہے، پہلے یہ کشش دکھاتی ہے، اور پھر بات کرتے ہیں. ارے یہ دنیا کے اصول کون سے اصول ہے جو بچیوں کی طرح اپنی بچیوں کی عزتوں کو امان کرنے کے لیے ہم سکھا رہے ہیں. قرآن کہتا ہے لا تخضعن بالقول، نرم رویے کے ساتھ غیر کے ساتھ بات نہ کریں. فیطمع الذی فی قلبہ مرض، بیمار دل جس کے اندر شہوت ہے، جو گندی نظر سے دیکھ رہا ہے، گندی سوچ سے دل سن رہا ہے، تو میں یہ تمہاری طرف کہیں لالچ میں نہ آ جائے. اب وہ بات کرنی ہے اور ان کو اس طرح کرنی ہے. اور اپنی بچیوں کے لیے آج کا پیغام کیا ہے؟ اپنے گھروں میں ہوئے فضول باہر نہ آئے، اور بے پردگی کو نہ اختیار کریں. جاہلیت بے پردگی کو اللہ تعالیٰ نے کوئی احساس کے طور پہ ہی ذکر کیا. حضرت ہو تو گئے، آج ہم اپنی بچیوں کو جب بے پردہ، اپنی بیوی کو، اپنی بہو کو جب بے پردہ ہم شاپنگ پہ لے کے جا رہے ہیں، عید کا سامان آنے جا رہا ہے، یا کہیں اور ایونٹس پہ جاتے ہیں، شادی میں جاتے ہیں، اور کہیں جاتے ہیں، اب جب ہم اپنی بچیوں کو لے کے جا رہے ہوتے ہیں، پتہ ہم کیا سوچ رہے ہوتے ہیں؟ ہمارے ایک اسٹائل ہے، بس کیا ہے، بچیاں ہیں، خواتین ہیں، یہ ان کا حق ہے تیار ہونا، ایسے آنا، اس میں کیا برائی ہے؟ اور تم یہ کہتے ہیں اس میں برائی نہیں ہے، عزت کی بات ہے. اللہ اسی کو رد کرتے ہوئے، اسی کی برائی کو برائی کرتے ہوئے فرمایا لا تبرجنا تبرج الجاہلیت الاولى، پہلے زمانے کی جاہلیت والی بے پردگی کے ساتھ بے پردگی نہ کیا جائے. اور میں قرآن پاک کا وعدہ ہوں، جو آج کے معاشرے میں بے پردگی ہے نا، یہ زمانہ جاہلیت کی بے پردگی سے بھی زیادہ. ایک حاجی صاحب کی، ایک نمازی کی، ایک روزے دار کی، ایک عالم کی، اگر بچی یا بیوی اس حال میں باہر آئے گی تو یہ کون سا ہمارے اوپر ذمہ داری ہے؟ جیسے میں نے پہلے کہا، خدا را اس پہ غور کیجئے. اور یہ ان الفاظ قرآن کے بعد کیا فرمایا جا رہا ہے؟ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت، اے نبی کے گھر والے اہل البیت. یہ ساری آیات قرآن اس کے بعد بھی اور اس سے پہلے بھی یہ نبی کی بیویوں کے حق میں نازل ہوئی ہے، اور یہاں پہ اہل بیت کا تذکرہ
نبی کی بیویوں کو لے کے اللہ فرما رہا ہے اے اہل بیت، اے نبی کے گھر والیوں، اللہ یہ چاہتا ہے کہ تم سے رجس کو، ناپاکی کو ہمیشہ دور کر دے، طاہرہ کو تطہیرہ، اور تمہیں خوب شبھرا طیب طاہرہ بنا دے. یہ آیت مطہرہ جو ہم اہل بیت کے حق میں یعنی سادات کرام کے حق میں پڑھتے ہیں، یہ حقیقت میں آیت مقدسہ پہلے نبی کی بیویوں کے حق میں نازل، نبی کی بیویوں سے اولاد پیدا ہوئی تو وہ اہل بیت کہلائی، نبی کی بیوی سیدہ خدیجہ کی اولاد میں سیدہ فاطمہ، سیدہ فاطمہ کی اولاد آگے خاندان نبی کی اولاد جو قیامت تک چل رہی ہے. ارے جب یہ اہل بیت کی آئے، طہارت کی آئے، جب یہ سیدہ طیبہ فاطمہ تو زہرا کی اولاد پہ آتی ہے، تو اس سے پہلے سیدہ فاطمہ بھی شان میں ہے، اس سے پہلے یہ سیدہ خدیجہ کی شان ہے، اس سے پہلے یہ سیدہ عائشہ کی شان ہے، اس سے پہلے یہ سیدہ زینب کی شان ہے. نبی کی ساری بیویوں کی یہ شان ہے کہ اللہ فرماتا ہے میں نے تمہیں خاص منصب عطا فرمایا. میرے محترم بھائیو، یہی سیدہ خدیجہ، انہوں نے اپنی زندگی نبی پر قربان کر 25 سال یہ نبی کی بیوی رہی، 25 سال ازواج زندگی گزاری ہے زکات کے ساتھ، اور اس زندگی کے اندر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کبھی ماتھے پہ بل نہیں لگا. اس کی وجہ صرف یہ بھی نہیں ہے کہ سیدہ خدیجہ ایسی ہے، اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ آگے سامنے سرکار اللہ کے نبی، ان کے اخلاق ایسے تھے، ان کا کردار ایسا تھا، اور پھر سیدہ خدیجہ ان کا اپنے شوہر کے ساتھ، اپنے نبی کے ساتھ احترام کا رشتہ ایسا تھا. یہی وجہ ہے جب سیدہ خدیجہ فوت ہوتی ہیں، اس دنیا سے جاتی ہیں، تو اللہ کے نبی نہ صرف کچھ دن کو، نہ صرف چند دنوں کو، چند مہینوں کو، بلکہ اللہ کے نبی نے پورے سال کو ہم کا سال رکھ دیا. عمر حس کہ جس سن میں، جس سال کے اندر سیدہ خدیجہ کا، سیدہ امیر حمزہ، بلکہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اب انتقال ہوتا ہے، اللہ کے نبی کیا کہہ رہے ہیں کہ یہ سال ہم کا سال ہے، یعنی ان سے محبت ایسی ہے. اور یہ سیدہ خدیجہ، حضرت عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ، سیدہ خدیجہ کے بعد اگر نبی علیہ السلام کی بیویوں میں کہیں تذکرہ زیادہ، ویسے بھی تعلیم سیرت جن کی زیادہ ہے، جنہوں نے اسلام زیادہ پہنچایا ہے، احادیث زیادہ پہنچائی ہے، وہ بیویوں میں سب سے اول حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ، کہ ان سے احادیث سب سے زیادہ بڑھ گئی ہے، صحابہ نے ان سے احادیث لی ہے. اور یہ سیدہ عائشہ کیونکہ نبی کی محبوب زوجہ ہے، نبی علیہ السلام ان سے بہت پیار کرتے تھے، لیکن سیدہ عائشہ کہتی ہے، یہ بخاری کے اندر حدیث ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہے کئی دفعہ ایسا ہوتا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ایک موقع پہ تو یوں آیا کہ حضرت جبرائیل آئے، اور جبرائیل امیر آئے اور آ کے کیا کہنے لگے کہ اللہ کے نبی، خدیجہ آپ کے پاس برتن لے کے آ رہی ہیں اور یہ آپ کے لیے کھانا لے کے آ رہی ہیں، جب یہ آپ کے پاس آئے تو اے اللہ کے نبی، خدیجہ کو جبریل کا بھی سلام کہنا اور اللہ کا بھی سلام کہنا. کیسی خاتون ہے، بیوی ہے نبی کی اور سلام بھیج رہے ہو تعالی، اور درمیان میں ہے جبرائیل، اصل میں تو جبرائیل سلام پیش کر رہے ہیں رب کا، یہ تو موقع سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، بولا کہ اے اللہ کے نبی، رب کو سلام پیش کر ہی رہا ہے، میں جبریل بھی کہتا ہوں کہ اپنی زوجہ کو میرا بھی سلام پیش کر دے. اللہ اکبر. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں کہ مجھے جبرائیل نے فرمایا، اے نبی علیہ السلام، خدیجہ پہ بشارت بخشیے، ان کو بشارت دیجئے گا کہ اللہ نے آپ کے لیے جنت میں موتیوں کا ایسا گھر بنایا ہے جس میں نہ کوئی شور ہوگا، نہ کوئی تکلیف ہوگی. وہ سیدہ خدیجہ کی شان کے لائق گھر بنایا. اور یہ سیدہ خدیجہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کیونکہ بہت پیاری تھی، ان کے بارے میں سیدہ عائشہ فرماتی ہے کہ نبی علیہ السلام اکثر خدیجہ کا ذکر کیا کرتے ہیں، اکثر ہو کر ایک بیوی کے ساتھ دوسری بیوی کا ذکر کر رہے ہیں، اور تو وہاں بھی اکثر ذکر کرتی ہے. حضرت خدیجہ کہتی ہے کئی دفعہ میرے دل میں خیال آتا کہ حضرت خدیجہ اتنی پیاری تھی، جبکہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت خدیجہ کو دیکھا بھی نہیں ہوا، یہ زندگی ان کا بعد کا وقت ہے. تو
حضرت خدیجہ سے اتنا سرکار اور فرماتے ہیں حضرت خدیجہ حضرت عائشہ وہاں پہ نبی علیہ السلام اتنے کو یہاں تک فرمانے لگے جب ذکر خیر بہت زیادہ تعلق ہے نا تو میں نے حدیث سے کہا اے اللہ کے نبی کیا آپ کی بیویوں میں صرف خدیجہ بھی اچھی ہے کیا صرف خدیجہ ہی اتنی قابل ہے اتنے احترام والی ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو نہیں تین نہیں بلکہ تین دفعہ فرمایا قامت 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 اے عائشہ ہاں وہ واقعی سب سے اچھی تھی وہ واقعی سب سے اچھی تھی وہ واقعی سب سے اچھی تھی اور پھر کیا کہنے لگے اللہ کے نبی فرمانے لگے اے خدیجہ اے عائشہ تو کیا جانتی ہے خدیجہ وہ عورت تھی جنہوں نے اس وقت مجھے پسند کیا جب لوگ مجھے دور جا رہے تھے اس وقت میرے مجھے مال سے مدد دی جب لوگ مجھ سے دور ہو رہے تھے اس وقت مجھے سپورٹ دی جب لوگ مجھ سے میرے پیاروں کو بھی چھیننے کی باتیں کر رہے تھے اور یہی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہے اللہ کے نبی حضرت عائشہ کیا کہتی ہیں سرکار جب گھر میں کوئی تھوڑا سا بھی اچھا کوئی بھی کھانا پکاتے تو اللہ کے نبی برتن میں سے کچھ کھانا نکال دے تو وہ کہہ دیتے یہ خدیجہ کی فلاں فرینڈ کو فلاں دوست کو دے رہے اور جب سرکار کبھی جانور ذبح کرتے تو اس کے گوشت میں سے حصہ نکال نکال کے آپ بولتے یہ خدیجہ کی فلاں سہیلی کو دے آؤ یہ فلاں سہیلی کو دے آؤ اور عائشہ کہتی ہے ایک دن ایسا ہوا کہ اللہ کے نبی تشریف فرما تھے اور ایک صحابہ نے بھی اس کو روایت کیا ایک عورت آئی پردہ دار وہ جب آئی اللہ کے نبی نے ان کو پاس بٹھایا اور ان سے بات چیت کی ان کے سب پر نرم رویے کے ساتھ معاملہ کیا اور جب وہ چلی گئی نا تو کسی صاحب نے پوچھا کہ اللہ کے نبی یہ کون عورت تھی یہ ان کو جو آپ نے انعامات سے بھی نوازا ہے تحائف بھی دیے ہیں اور بڑے ان کے ساتھ آپ نے بڑا شاندار احترام والا تعلق نبھایا ہے رسول اللہ یہ کون ہے فرمایا یہ وہ عورت تھی جو خدیجہ کی زندگی میں میرے خدیجہ کے پاس آ کے بیٹھا کرتی اللہ اکبر اور پھر اس موقع پہ سرکار فرمانے لگے حسن العاد من ایمان میں وفاداری کے ساتھ اچھے انداز کے ساتھ سامنے والے کے پیش آنا یہ ایمان کی نشانیوں میں سے نشانی کم کی بات ہے جب اللہ کے نبی اپنی بیوی کی دوست کو احترام دے رہے ہیں اللہ کے نبی اپنی بیوی کے ساتھ بیٹھنے والے وہ جو ان کے ساتھ آ کے سنگت اختیار کرتی تھی ان کو تحائف دے رہے ہیں آج میرے محترم بھائیوں جہاں ہم مردوں کے لیے اس میں سبق ہے کہ ہم اپنی بیویوں کے ساتھ شفقت کا معاملہ شفقت کا یا وہ سمجھے نازل ہو سکتا عقل کی بھی کم ہوئی ہو سکتا معاملات میں بھی کمزوری دکھاتی ہو لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے اور میں اپنی بچیوں کو اپنی بہنوں کو آپ کے ذریعے ہم سارے اپنی بچیاں اپنی بہنیں اپنی بہو ان کو تربیت دیں کہ اپنے شوہروں کے لیے سب کچھ کائنات میں اس کے لیے آپ شوہر بن جاتا یہاں تک اس کا وقار اور احترام بن جاتا کہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں اگر میں کسی کے لیے سجدے کی اجازت دیتا تو عورت کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہر کو سجدہ اور ہم اپنی بچیوں کو تربیت کیا دے کے بھیجتے ہیں آپ جائے کوئی بات نہیں کوئی ہوگی تو ہمیں بتانا تیرا باپ ہے نا تیرا بھائی ہے نا تیرا پناہ ہے نا تو پھر نتیجہ کیا نکلتا ہے یہ جا کے پھوپا دکھاتی ہے اور چند دنوں کے بعد آج کے اس معاشرے میں ہم جس ملک میں اور پوری دنیا کے اندر خواتین طلاق کی رشوت بڑھتی جا رہی کمپرومائز نہیں آتا شوہر کا احترام نہیں آتا اکویلٹی پہ رشتے ڈھونڈتے ہیں پھر اکوالٹی وہ خاتون جاتے اپنے مرد پر اکوالٹی اپنانے کی کوشش کرتی ہے کہیں سپر اپنے آپ کو سپیریئر ثابت کرنے کی کوشش کرتی ہے جس کے نظریے نتیجے میں خاندانی نظام دھرم بھرا ہو جاتا ہے دیکھیں اسلام نے کیا سکھایا اس عورت کے لیے سرکار اس وقت جب اللہ کے نبی کے پاس نو بیویاں موقع پہ موجود ہے اس موقع پہ کیونکہ سرکار علیہ السلام کی زندگی میں دو بیویوں کا انتقال ہوا ایک حضرت زینب اور ایک سیدہ خدیجہ اور اس کے بعد باقی آپ کی جو ازواج مطہرات تھیں وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال کے بعد ان کے وصال ہوئے اب نو بیویاں موقع پہ موجود ہیں اور دوسری روایت میں کنیزہ بھی ادا ہے تو 11 بیویاں موقع پہ موجود ہیں اور پھر بھی اللہ کے نبی سیدہ خدیجہ کو یاد کرتے ہیں سیدہ خدیجہ کی سہیلیوں کو عزت دیتے ہیں تو میرے محترم بھائی آج رمضان مبارک کے اس موقع پہ جہاں ہم اما خدیجہ کچھ جو ہے وہ عزت کی نگاہ سے ان کے لیے اس سبب پیش کر رہے ہیں یہ تحفہ ہے یہ ان کے ساتھ ہم عقیدت کا اظہار کر رہے ہیں وہی ہمیں اپنے گھروں کے ماحول کو
پاکیزہ اور ان جیسی خواتین کی سیرت کو اپنانے کی توفیق اللہ نصیب فرمائے. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ تربیت ہم بھی اپنی بچوں کو دیں اور بچیوں کو پڑھائی کی طرف دین کی طرف لے کے آئے. اور میں آخر میں پھر گزارش کروں گا کہ اس سال اپنے اپنے مال کی زکات عطیات بچیوں کے مدرسے میں دیں. کیا پتا کون سی بچی غریب کی بچی پڑھ جائے اور وہ ساری زندگی سیدہ خدیجہ کے دین اور سیدہ خدیجہ کی تعلیمات کا تحفہ دینا شروع کر دے, سیدہ خدیجہ کے مشن پہ آگے چل پڑے اور ہمیں سب کا جاننے ملتا ہے. تو آج کل دس رمضان سیدہ خدیجہ کا عرس مبارک تھا, آج ہم جمعہ میں حاضر ہیں. نبی علیہ السلام کی اس پیاری بیوی کے اس سارے ثواب کے لیے ضرور صدقہ خیرات کیجیے اور جامع مدنیہ تنظیم کو یاد رکھے. وما علیہ الا البلاغ.